Allahu, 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 Allahu. Surah Mubarakah Ikhlas ya Surah Mubarakah Qul Huwallah. مختلف نام ہمارے لوگوں کے ذہنوں کے اندر اس کے محفوظ ہیں, اور یہ وہ سورہ ہے کہ جس سورے کو قرآن کریم کے اندر سب سے آسان ترین سورہ, کچھ سورے ہیں کہ جو بہت زیادہ آسانی سے یاد ہو جاتے ہیں, آسان ترین سورہ ہے, لوگوں کے ذہنوں کے اندر فوراً فوراً محفوظ ہو جاتا ہے. فضیلت کے ایک عجیب رخ یہ بھی ہے کہ اس سورے کو تعبیر کیا گیا ہے قرآن کے اندر مثل علی ابن ابی طالب. سورہ مبارکہ قل ہو اللہ, اس کو تعبیر کیا گیا ہے مثل علی ابن ابی طالب, کہ توحید کی مثال قرآن کے اندر علی ابن ابی طالب جیسی ہے, یا ولائے علی ابن ابی طالب جیسی ہے. اس کا ایک دوسرا رخ جو میں نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا کہ بہت ہی آسان ہے اس کو یاد کرنا. اب یہاں پر اس روایت کا میں تذکرہ کرتے ہوئے ضروری سمجھتا ہوں کہ جہاں امیر کائنات کا تذکرہ ہو تو وہاں پر شہزادی کونین کا تذکرہ بھی ہو جائے, کہ جب قل ہو اللہ احد کے بارے میں میں جملہ کہتا ہوں کہ بہت ہی آسان ہے اس کو یاد کرنا, تو معصوم کا جملہ یہ ہے کہ علی اور فاطمہ کف ہیں, ایک دوسرے کے برابر ہے. قرآن کے اندر مختلف سورہ ائمہ کی فضائل کو اپنے اندر سمیٹے ہوئے ہیں, اور مختلف سورہ اپنے دامن کے اندر ائمہ کے فضائل کو لیے ہوئے ہیں, لیکن جب میں سورہ مبارکہ قل ہو اللہ کو اگر علی ابن ابی طالب سے تعبیر کر کے یہ کہوں کہ یہ سورہ بہت چھوٹا ہے اور آسانی سے یاد ہو جاتا ہے, تو ایک سورہ ایسا بھی ہونا چاہیے کہ جو فاطمہ زہرا کے نام پر ہو اور آسانی سے یاد ہو جائے. تو جب قرآن کی اوراق کو پلٹ کر دیکھتا ہوں تو سورہ مبارکہ کوثر نظر آ جاتا ہے, سورہ مبارکہ کوثر نظر آ جاتا ہے. انا اعطیناک الکوثر فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّا شَانِعَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اور شاید یہ بات دلیل بن جائے کہ پروردگار عالم نے کائنات کے کسی بھی گوشے کے اندر علی و فاطمہ کے اندر ایسا فرق نہیں رکھا کہ جدائی زیادہ ہو جائے, کہ اگر علی کے سورے کو یاد کرنا آسان ہے تو فاطمہ کا سورہ بھی انتہائی آسان ہے, کہ اگر وہ دعویٰ کرے کہ قل ہو اللہ میں یاد کر لیتا ہوں, انا اعطینا بھی یاد کیا جا سکتا ہے. اور یہی مصداق بنتا ہے کہ پیغمبر فرماتے ہیں کہ لولا علی, اگر علی نہ ہوتے تو فاطمہ کا کائنات کے اندر کوئی کفو نہ ہوتا, فاطمہ کی برابری کرنے والا کوئی نہ ہوتا.